اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى الله إلى الله إلى الله إلى الله. إلهي يا ربان عبدتك طاعة وتقوى وإيمانا بأنك تعبد، وما دمعت عيناي إلا توسلا وشكرا لنعمك التي لا تحدد. إلهي يا ربان عبدتك طاعة وتقوى وإيمانا بأنك تعبد، وما دمعت عيناي إلا توسلا وشكرا لنعمك التي لا تحدد. وجودي وما يحوي الوجود بأسره رذاذ عطاياك التي ليس تنفد، وهبت لنا الدنيا وذللتها لنا، فلان لنا صخر وأخصب فأدفد، وأطلقتنا شكلا وعزما ننشد. إلهي يا ربان عبدتك طاعة. اس کا ریزلٹ یہ نکلا کہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایک دو کر کے اللہ کے راستے میں قربان اور شہادت کا درجہ پانے لگے، 72 صحابہ
کہ لاشیں یہیں پر بکھر گئیں شہید ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے آپ کے لگتے جگر حمزہ شہید ہو گئے وحشی نام کے اکثر جو یہاں پہ چھپے ہوئے تھے اس پہاڑی کے پیچھے سے انہوں نے ادھر سے اٹیک کیا تھا اور آپ کے ناف کے نیچے آ کر تیر لگا تھا جو باڈی کو کراس کرتا ہوا نکل گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حمزہ پکڑے پکڑے ہی اس طرح گر پڑے اور اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے آپ کے چچا اور ہندہ نے آ کے آپ کا لیور نکال کے چبایا تھا آپ کے کان ناک کاٹ دیے تھے اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس کو پہن کر خوشی کا اظہار کیا تھا إلهي يا بعد الذنب جئتك راجيا حنانك يا من تستعان وتقصد وأسألك الغفران رفقا بأضلعي من الخوف نار الذعر فيها توقد دعوتك يا ربي دعوتك يا ربي دعوتك يا ربي لتغفر زلتي وما أكثر الزلات حين تعدد فما أنا معصوم ولا أنا قصيد تحديك يا بابا. Do we need the Medina style? This is some good biryani. I'm not even joking. Stay long enough for my guitar. These, mashallah, very beautiful tasbih here. And then you have this right here. Subhanallah. عبدتك طاعة وتقوى